मामे दोस्त मिलके गुरु के पास सदा बुलंद कीजिए, मिलके सजी होई नबी दी ए पाक महफिल, ते बदल रहमतां दे देखो छाए होए ने, कसम रब दी कोई नहीं आ पाया, ते कमले वाले दे सारे बुलाए हुए ने, कसम रब दी कोई नहीं आ पाया, ते कमले वाले दे सारे बुलाए हुए ने, ते सदी उस्मानो अली अली अली, चारे यार नबी दे आए हुए में, ऐ जब्बार अखां वाले वेख दे ने, ए कमली वाले तशरीफ ले आए हुए ने, ऐ जब्बार वाले वेख दे ने, ए कमली वाले तशरीफ ले आए हुए ने, कि अफजल है कुल जहान से घराना हुसैन का, अफजल है कुल जहान से घराना हुसैन का, नबियों का ताजदार है नाना हुसैन का, इन नबियों का ताजदार है नाना हुसैन का, के दो तो फिर क्यों कहिए कि पंज तन पाक के दर का जो दीवाना होगा। थोड़ी थोड़ी आवाज मेरी आवाज के साथ मिला के पड़ी है, बहुत प्यारा कलाम है, कि पंज तन पाक के दर का जो दीवाना होगा, पंज तन जो दीवाना होगा, पंजतन
اصل کلام ہے کہ حشر میں ہو جس گنہگار کو جس گنہگار کو ہر ایک نے ٹالا ہوگا کہ جس گنہگار کو ہر ایک نے ٹالا ہوگا کہ پنج تن پاٹ کے در کا جو دیوانہ جس کے پلے میں محمد کا گھرانہ ہوگا کہ جس کے پلے میں محمد کا گھرانہ ہوگا اس کے قدموں کے تلے اس کے قدموں دعا ہے دعا شیر ہے دعا اللہ کا ہم سب کی دعا قبول و منظور فرمائے کہ جام کوثر ہو عطا صدقہ حسنین ہمیں کہ جام کوثر ہو عطا صدقہ حسنین ہمیں ہر گناہ جس کو سرکار نجف دیں گے غلامی کی سند کہ جس کو سرکار نجف دیں گے غلامی کی سند سوئے جنت پنج تن پاٹ کے
کا میں یہ شعر ہے کہ جو کہ جس کو سرکار علی دیں گے غلامی کی سند سوئے جنت ہو سوئے جنت ہو خوش ہو کے روانہ کہ سلائے نات نبی ملے گا اختر سلائے نات نبی ملے گا اختر کہ حاجی عبد الغفور صاحب ہدیہ عقیدت بارگاہ پنج تن پاک پیش کرنے کا شرف حاصل کر رہے تھے۔ حضرات اگلے سراخان رسول کو پیش کرنے جا رہا ہوں اور چار مصروں کا سہارا لوں گا ذکر پنج تن کے حوالہ سے، اور بہت بڑا آپ حضرات کو نسخہ دے رہا ہوں، نسخہ پسند آئے لبوں کی زبان بولے نہ بولے سینے میں دھڑکنے والا پنج تن ہی دل بولے سبحان اللہ۔ پنج تن پاک دے ناواں دی پھیر والا مالا مالا ہمیں تو بنو پھڑ لے۔ جی جی بسم اللہ۔ پنج تن پنج تن سوال نارا ہے نری نری پنج تن پاک دے ناواں دی پھیر مالا مالا مال نہ ہوئے تے مینوں پھڑ نہیں با کمالا دا بے کمال مان کے او با کمال نہ ہوئے تے مینوں پھڑ نہیں خاک خاکیا نجف دی چم جا کے او سچا لال نہ ہوئے تے مینوں پھڑ نہیں ایتھے بن جا علی دا ملنگ صاحب او ایتھے نال نہ ہوئے تے مینوں پھڑ سبحان اللہ۔ پنج نعرہ پنج تری بے بہا نعرہ حیدری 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 مشکل کشا نعرہ حیدری حاجت روا نعرہ حیدری سلامت رہے۔ عزیزان من آپ حضرات کے سامنے بارگاہ کریم میں ہدیہ عقیدت پیش کرنے کے لیے جناب حافظ محمد ریحان شرفی القادری آپ سے گزارش کروں گا تشریف لائیں اور بارگاہ کریم میں ہدیہ عقیدت پیش کرنے کا شرف حاصل کریں۔ میں تمام ثنا خوانوں سے ملتمس ہوں حاضری پیش کرنے کے لیے تشریف لائیں، لیکن جیسے ہی اشارہ سبحان اللہ سے بڑھ کر ما شاء اللہ اور پھر احتیاطاً جزاک اللہ تک پہنچ جائے تو اپنی حاضری کو اسی مقام پر ختم کریں، کیونکہ یہ ٹائم جو ہے یہ میری طرف سے نہیں انتظامیہ کی طرف سے اور قبلہ سید صاحب کی طرف سے ہے، تو جیسے ہی جزاک اللہ کا صدا آئے اپنی حاضری کو اسی مقام پر ختم فرمائے۔ بارے دیگر میں آپ تمام حضرات سے گزارش کروں گا اللہ کے محبوب کی جناب نے درود شریف بلند آواز سے پڑھیا صلوات و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ و علی آلک و اصحابک یا حبیب۔ ایک بار پھر محبت سے درود شریف پڑھیے گا صلی اللہ علیہ وسلم۔
تھوڑا سا آواز بڑھائیے، ذرا بلند آواز سے بڑھیے، السلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلا علیک و صحابک یا سیدی یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول
نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، انتہائی فضیلت کے حامل مخدومی و محترمی فخر سادات حضور قبلہ پیر سید محمد طیب شاہ صاحب گیلانی دامت برکاتہ القدسیہ زینت اسٹیج ہوئے جناب من کی آمد پر ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ تھوڑی دیر میں جناب من کی زیارت کرتے ہوں گے ہم آپ کو سننے کا شرف حاصل کریں گے، تمامی حضرات تشریف رکھیں گے. درود پاک کے دعوت پر اللہ صلی اللہ علیہ گیا رسول اللہ Oh,
ماشاءاللہ جناب حافظ محمد ریحان شرفی القادری ہدیہ عقیدہ پیش کر رہے تھے اور اپنی حاضری کا اختتام پنج تلے پاک کی بارگاہ ناز میں اظہار غلامی پر کیا. اور سچی سی بات ہے کہ پنج تن کی غلامی یہ وہ غلامی ہے کہ جو بندے کو خادم سے زمانے میں مخدوم کر دیتی ہے. یہ پنج تن کی غلامی یہ خادم کو زمانے میں مخدوم کر دیتی ہے. اور جسے پنج تن کی قرابت نصیب ہو جائے, پنج تن کی نسبت نصیب ہو جائے, وہ بندہ قسمت کی معراج حاصل کر دیا کرتا ہے. دوستان محترم, پنج تن پاک وہ ہیں جنہیں اللہ نے پاک کیا. پنج تن پاک وہ ہیں جنہیں اللہ نے پاک کیا ہے. اچھا کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ پنج تن ہی پاک ہیں, تو بڑے ادب سے عرض کروں گا جی, کیونکہ اللہ نے پنج تن کو پاک کیا ہے اور پنج تن نے ہر تن کو پاک کیا ہے. اللہ نے پنج تن کو پاک کیا ہے اور پنج تن نے ہر تن کو پاک کیا ہے. سرکار نے فرمایا میں اور علی جب چاہیں جس حالت میں ہو مسجد میں آ سکتے ہیں. نبی نے فرمایا میں اور علی جب چاہیں جس حالت میں ہو مسجد میں آ سکتے ہیں. نبی نے بتا دیا میں بھی پاک, علی بھی پاک, میں بھی پاک, علی بھی پاک, میں بھی پاک, علی بھی پاک. اور دوستان گرامی کر بی بی پاک کے کیا کہنے, سبحان اللہ, اس عفت میں آپ بی بی کے کیا کہیں, تقدیس کی جن کے در پہ آ کے سجدے کریں, اس طہارت کی شہنشاہ, اس مخدومہ کل کائنات کی عصمت و طہارت کا کیا ذکر کروں کہ آیا تطہیر جن کی شان میں اتری. اور کہنے والے کہتے ہیں کہ اللہ نے ان سے نجاست کو دور کر دیا, لیکن میں کہتا ہوں دور نہیں کیا بلکہ قریب آنے نہیں دیا. قریب نہیں آنے دیا, دور نہیں کیا, قریب نہیں آنے دیا. انما کا حصار باندھ کر نجاست کو ہمیشہ کے لیے ان سے دور کر دیا, اس لیے کسی کے ہاں رحمت بیٹی نعمت بیٹا آئے مات چالیس دن تک مصلی کے قریب نہیں جا سکتی. حسنین دنیا میں آئے مسجد نبوی میں عزا ہوئی, مخدومہ کوئنین مصلی پر کھڑی ہو کر اپنے رب کی نماز پڑھ کر زمانے کو بتا رہی ہے کہ آنے والے بھی پاک ہیں اور ہم بھی پاک ہیں. اس لیے کہتے ہیں پانچ تن پاک. بولیے پانچ تن پاک. نہ اس طرح نہیں, ذرا گاج بازی کے پانچ تن پاک, پانچ تن پاک, پانچ تن پاک. اور جو پانچ تن کو پاک مانتا ہے اسی کا تن پاک ہوتا ہے, اسی کا تن پاک ہوتا ہے. جو بندہ چاہتا ہے میرا تن پاک ہو جائے وہ مل کر کہے پانچ تن پاک, پانچ تن. اچھا دیکھیے نبی آئے اور نبی نے کیا خوبصورت انداز میں زمانے کو اس گرانہ کی شان آپ نے کس انداز میں تعریف فرمائی کہ نبی کی زبان طلوع ہوئی علی پاک کے حلق میں غرور ہو گئی. نبی کی زبان سیدہ خاتون جنت کے منہ میں, نبی کی زبان حسن پاک کے منہ میں, نبی پاک کی زبان حسین پاک کے منہ میں. تو نبی نے ان کے منہ میں اپنا منہ دیتے ہوئے زبان دیتے ہوئے زمانے کو بتایا وجود پانچ ہے لیکن زبان ایک ہے. وجود پانچ اوپر چادر ایک. اب اسے کوئی منحرف ہو ہی نہیں سکتا کہ اللہ نے ہر کسی کو دیا ہے تو پانچ تن کا صدقہ دیا ہے. کوئی بندہ مجھے نہیں لگتا کہ کوئی کہہ سکے کہ میں اپنے پاؤں کی کمائی کھاتا ہوں. کوئی بندہ نہیں کہہ سکتا کہ میں اپنے پاؤں کی کمائی کھاتا ہوں. جو بھی کہے گا وہ یہی کہے گا کہ میں اپنے ہاتھ کی کمائی کھاتا ہوں. کبھی ہاتھ کو غور سے دیکھ لے تو کسی سے ہاتھ نہ کرے. اس ہاتھ میں ہے کیا؟ ہاتھ دیکھیے الف لام لام ہے, اس میں اللہ بنتا ہے. اور پانچ ہوں تو اس میں اللہ بنتا ہے. اچھا آپ کے غیر حاضروں پر میری طرف سے سبحان اللہ. ہاتھ ایک انگلیاں پانچ, ہاتھ ایک انگلیاں پانچ. اس ایک میں
پانچ رکھ کر زمانے کو بتا دیا ایک پانچ سے جدا نہیں، پانچ ایک سے جدا نہیں، ایک پانچ سے جدا نہیں، پانچ ایک سے جدا نہیں، ایک پانچ سے جدا نہیں، پانچ ایک سے جدا نہیں۔ جب تو کمائی کر کے لاتا ہے، نوازا توڑ کے منہ کے قریب لے کر جاتا ہے، تیرا ہاتھ بول کر کہتا ہے ہاتھ کی کمائی نہیں، پانچ کا صدقہ کھا رہا ہے۔ اپنے ہاتھ کی کمائی نہیں، پانچ کا صدقہ کھا رہا ہے۔ ہاتھ کی انگلیاں پانچ، ہیرا کانچے جوڑ چودہ، ہاتھ ایک انگلیاں پانچ جوڑ چودہ، ہاتھ ایک انگلیاں پانچ جوڑ چودہ۔ اس پوری بند میں کوئی بندہ یہ عقیدہ رکھتا ہو مجھے سے کوئی سروکار نہیں، لیکن جس کا یہ عقیدہ ہے کہ جو بھی کھاتا ہوں پانچ اور چودہ کا صدقہ کھاتا ہوں، جہاں ہاتھ فضا میں بلند کر کے بتائے نعرہ حیدری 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 حیدری، اور آپ جیسی جمعیت ہو اور کلام اپنے وجود میں جامعیت رکھا ہو،
تو پھر یہ کیف لطافتوں کی کیفیات میں اس انداز میں اور اس سے عروج اور عروج سے معراج کی طرح گامزن ہوتا ہے کہ وقت کا احساس نہیں ہوتا کہ وقت کتنا ہو گیا. اس لیے نزاکت وقت کو پیش نظر رکھتے ہوئے میں اپنی بات ختم کرنے جا رہا ہوں اور عرض کرنے جا رہا ہوں کہ کون پنج تن. میں نے پانچ مصرے عرض کر رہا ہوں اور میری گفتگو مکمل ہے تو یہ درج کروں کون پنج تن. بھائی پنج تن ہی بولے بتاؤں کون پنج تن. سنیے گا کون پنج تن. پہلا تن محمد جس سے خالق بے حجاب کلام کرے. دوسرا تن فاطمہ جس کا استقبال نبیوں کا ایمان کرے. تیسرا تن علی کعبہ کی جس کا احترام کرے. چوتھا تن حسن خدا جنت جس کے نام کرے. پانچواں تن حسین کے سامنے. اور وہ مصرع میرے ساتھ ایک دفعہ آپ نے مل کر کہنا ہے میں پنج تن ہوں. دعویٰ ہے میرا نعرے جہنم سے بری ہوں. مل کر بولیے گا میں پنج تن ہوں. پنج تن ہوں. دوستان گرامی کل آپ حضرات کے سامنے بارگاہ کریم میں ہدیہ عقیدت پیش کرنے کے لیے میں جس طرح خانِ رسول کو دعویٰ دینے جا رہا ہوں نعت سرور کا صدقہ انہیں بارگاہ سرور کی حاضری نصیب. اور یہ وہ خوش بخت سرور ہے کہ جس کے رابطے کا سرور کبھی منقطع نہیں ہوتا اور جو بارگاہ سرور کونین سے واصل ہو وہ بھی اپنے وجود میں سرور ہوتا ہے. اور آج یہ نعت سرور پیش کرنے کے لیے سرور نعت بن کر آ رہا ہے جناب قلعہ حاجی محمد سرور چشتی صاحب. آپ سے گزارش کروں گا تشریف لائیں اور اپنے خوبصورت انداز میں ہدیہ عقیدت محبت پیش کرنے کا شرف حاصل کریں. بڑی محبت سے ایک بار پھر استقبال کیجئے گا نعرہ تکبیر. نہیں نہیں مل کر ایک حوصلہ میں بلند کر کے نعرہ تکبیر.